جس کو معدے کی تکلیف ہے، دل کی کوئی مسئلہ ہے، یا سر میں یا کھانسی، نزلہ، زکام، پھیپھڑوں کی کوئی بیماری کا، یہ کوانٹٹی بتاتا ہوں، آپ اس سے کم پیشی کر سکتے ہیں۔ نسخہ بتاتا ہوں، 100 گرام لے لیں زیتون کا تیل اور 20 گرام کلونجی لے لیں۔ اس کو باریک نہیں کرنا، اس کو صرف کوٹ کے توڑنا ہے۔ اس کو پھر تیل میں پھینک کے اس کو 15 منٹ 14 منٹ اس کو ہلکی آنچ پہ بوائل کر لیں۔ اس کے بعد کپڑے کے ساتھ اس کو پن لیں، کانچ کی شیشی میں اس کو رکھ لیں۔ رات کو سونے سے پہلے کوئی بندہ بھی جس کو اللہ نہ کرے اس قسم کی آدھے سر کی درد ہے، کھانسی ختم نہیں ہوتی، جو بھی اس طرح قبض تک کی ہے، انشاءاللہ اللہ اس کو شفا دے گا۔ بلکہ جو حجامہ کرواتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ حجامے کے بعد اپنے ناک میں لیٹ کے ایک قطرہ رائٹ، ایک لیفٹ، ایک رائٹ، ایک لیفٹ، اس طرح 7 قطرے وہ ڈالے، یعنی کہ جہاں سے شروع کیا وہاں 4 ہو جائیں گے اور ادھر 3 ہو جائیں گے۔ وہ تیل کو اندر لے جائیں، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے گا۔